बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात के साथ पाकिस्तान के हालात व वाक़यात, सियासी सूरत हाल। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इमरान खान साहब ने ये हिदायत की है दो तबकों को खास तौर पे। एक तो स्टूडेंट्स को, इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन को, तमाम तलबा को एक तो हिदायत जारी की हैं, और दूसरा वकला को, जो इंसाफ लायर्स फोरम है ILF को और ISF को हिदायत जारी की हैं। उन्होंने कहा है कि 8 सितंबर के जलसे की तैयारी अभी से शुरू कर दी जाए और पूरे मुल्क में तलबा को मोबलाइज किया जाए, मुतहर्रिक किया जाए और वकला को भी मुतहर्रिक किया जाए। इस सिलसिले में क्या तैयारियां हो रही हैं वो भी आपके साथ हमने शेयर करनी है, और कुछ और खबरें भी एक एक करके आपके साथ डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो लाहौर की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर की जो तंजीम है उसमें तब्दीलियां की गई हैं, और इमरान खान की हिदायत पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यासर गिलानी को सीनियर नायब सदर लाहौर मुकर्रर किया गया है, और मेहर शराफत अली को भी बिलाखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर का सीनियर नायब सदर मुकर्रर कर दिया गया है। और ये तकर्रियाँ जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के शेख इम्तियाज महमूद की जानिब से जारी की गई हैं। नोटिफिकेशन जारी हो गया है और लाहौर का टास्क दिया है लाहौर को मोबलाइज करने का, मुतहर्रिक करने का इन PTI के नए ओहदेदारान को। उसके बाद एक और खबर, उस तरफ पहले चलते हैं, क्योंकि आज सारा दिन एक खबर चलती रही, और एक तरफ आप ध्यान में रखिएगा कि कच्चे का ऑपरेशन चल रहा है, और कच्चे के ऑपरेशन में जो तबाहियां हुई हैं वो हमारे सामने हैं। किस तरीके से हमारे पुलिस के जवानों को बेयारो मददगार छोड़ा गया और उनकी मदद को पुलिस नहीं पहुंची, और वो शहीद हो गए और डाकुओं ने उनको शहीद कर दिया। फिर अब एक और कांस्टेबल, उनकी वीडियो जारी हो गई है, और वो भी मिन्नत समाजत कर रहे हैं और अपील कर रहे हैं IG पंजाब से और पंजाब हुकूमत की जो है फॉर्म 47 की वज़ीर आला उनसे, कि मुझे डाकुओं से निजात दिलाई जाए और मुझे रिहाई यकीनी बनाई जाए, क्योंकि मैं बहुत अजाब में हूँ, मैं इनके नरगे में हूँ। और उन्होंने डाकुओं ने वीडियो जारी कर दिया। ये कच्चे का इलाका है और ये कोई इलाका गैर नहीं है, ठीक है जी। और वहाँ पे जो IG पंजाब जो हैं वो सबसे बड़े, जो इस वक्त मैं समझता हूँ कि सबसे बड़े जो पंजाब के जितने भी जराइम हुए हैं, और पाकिस्तान दुनिया भर में बदनाम हो रहा है बुनियादी इंसानी हकूक़ की पामाली की वजह से और जमहूरी आज़ादियों के कत्ल की वजह से, गैर आइनी गैर कानूनी इक़दाम की वजह से, वो उनमें एक अहम किरदार IG पंजाब का है। और वो बिल्कुल वहीं पे मौजूद हैं और टस से मस नहीं हुए, और अब एक और कांस्टेबल की वीडियो आ गई है। लेकिन मसला ये है कि कच्चे का ऑपरेशन एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है, और वो ऑपरेशन जो है वो तकरीबन 2 साल हो गए होने को हैं, वो वहीं का वहीं है। तो बहरहाल एक तो ये सूरत हाल। दूसरी जानिब एक और, क्योंकि कच्चे उधर नहीं तवज्जो दी जा रही, वो कौमी सलामती का मसला नहीं है, वो लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं है, और जब भी कोई इवेंट होता है तो वो कहते हैं नहीं, अमन व अमान की सूरत हाल ठीक नहीं है। तो अमन व अमान की सूरत हाल ठीक किसने करनी है, सूबे में किसकी जिम्मेदारी है? अगर वो नहीं कर पाते तो फिर उनको फारिग कर देना चाहिए, लेकिन उनको फारिग नहीं किया जा रहा, बल्कि वो सारे के सारे 9 मई के अफसर जो हैं अभी तक अपनी अपनी सीटों पर मौजूद हैं। तो आगे एक और आज खबर दी गई, और वो थी कि अलीमा खान साहिबा और बुशरा बीबी के दरमियान इख्तलाफात, और फ़ोन किया गया, रऊफ़ हसन साहब का फ़ोन लिया गया था, उसमें निकाला जा रहा है कौमी सलामती के मसाइल उसमें से हल किए जा रहे हैं। और कभी रऊफ़ हसन साहब का ताल्लुक़ जोड़ दिया जाता है बरतानवी सहाफ़ियों के साथ, अमरीकी सहाफ़ियों के साथ, कभी जोड़ दिया जाता है इंडिया के साथ, कभी उनको गैर मुल्की एजेंट कहा जाता है, कभी कुछ कहा जाता है। लेकिन वो उनके फ़ोन से जो व्हाट्सएप मैसेजेस हैं वो आ रहे हैं, कभी भारतीय इंडियन जो जर्नलिस्ट हैं उनके साथ जोड़ दिया गया। तो भाई जो उनका काम था वो वही कर रहे थे। एक सियासी जमात के जो तर्जुमान हैं और सेफ्टी इंफॉर्मेशन है, उनका मीडिया के साथ इंटरेक्शन होता है, मीडिया के साथ रब्ता करना होता है, तो ये कर रहे हैं। अब एक और काम आ गया, और वो है जी अलीमा खान और बुशरा बीबी के दरमियान इख्तलाफात, और उस पे जो टेक्स्ट मैसेजेस वहाँ से कुछ निकाले हैं, झूठे सच्चे जो भी हैं। तो नंद और भाभी हैं, आपको मालूम है कि अलीमा खान और बुशरा बीबी का जो रिश्ता ताल्लुक़ है वो नंद भाभी का है। तो उनके इख्तलाफात, और फिर बड़े बड़े TV चैनल्स और ख़ास तौर पर रियासत का जो हुकूमत पाकिस्तान का TV चैनल पाकिस्तान टेलीविज़न, मैराथन ट्रांसमिशन चल रही हैं, और उस पर डिस्कशन हो रही है कि जनाब ये मैसेज था, बुशरा बीबी के दरमियान ये इख्तलाफ हो गया, अलीमा खान के दरमियान ये हो गया, उन्होंने ये मैसेज दे दिया, उन्होंने ये मैसेज दे दिया। सवाल ये है कि क्या अलीमा खान और बुशरा बीबी जो नंद और भाभी हैं, क्या उनके दरमियान इख्तलाफात जो हैं
وہ قومی سلامتی کا مسئلہ ہے؟ کیا ہمارے اس وقت انویسٹیگیشن ایجنسیز جو ہیں کیا ان کے پاس بس یہی کام ہے کہ وہ یہ کام کریں؟ اور مسئلہ صرف اتنا ہی ہے، پہلے یہ عدت والے کیس میں معافی مانگ چکے ہیں، غلیظ ترین کیس تھا، پوری دنیا میں بدنام ہوئے، اب یہ آ گئے ہیں گھریلو معاملات میں۔ تو لیکن حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ نریندر مودی بھارتی وزیر اعظم وہ آئے، ان کا طیارہ پاکستان کی فضائی حدود میں رہا اور تقریباً 46 منٹ رہا اور 46 منٹ تک وہ پاکستانی فضائی حدود میں محو پرواز رہے اور سول ایویشن اتھارٹی نے بتایا، اور اس کے بعد وہ چلے گئے اپنے ملک، کہیں سے آ رہے تھے، خیال دوسرے ملک سے آ رہے تھے اور وہاں سے گزرتے پاکستان کی فضائی حدود۔ اور اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ نریندر مودی نے کسی قسم کا بھی کوئی خیر سگالی کا پیغام نہ ہی پاکستان کے صدر جناب زرداری صاحب کو دیا، نہ ہی جناب وزیر اعظم کو دیا، اور نہ ہی پاکستان کے عوام کو دیا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ روایت یہی ہے کہ جب بھی کوئی سربراہ مملکت یا سربراہ حکومت گزرتا ہے تو وہ ایئر ٹریفک کے ذریعے، یعنی کہ پائلٹ جو ہیں وہ رابطے میں ہوتے ہیں جس ملک سے گزرے ہیں، تو بھارت کا جو پائلٹ تھا وہ پاکستان کے ایئر ٹریفک کنٹرول سے رابطے میں تھا، اور انہوں نے کسی قسم کا کوئی خیر سگالی کا جذبات کا بھی اظہار نہیں دیا اور نہ ہی کوئی پیغام چھوڑا۔ تو یہ ایک انتہائی کہنا چاہیے کہ غیر سفارتی اور غیر پارلیمانی جو ہے وہ انداز ہے۔ تو اب اگر یہ سارا کام ہوا ہوتا عمران خان صاحب کے زمانے میں، اگر یہ جہاز گزر جاتا تو ایک اس وقت طوفان بدتمیزی ہونا تھا اور تمام ٹی وی چینلز پہ یہ خبر چل رہی ہوتی کہ دیکھیں یہ مودی کا یار ہے اور یہ جو ان کا جہاز ہے وہ پاکستان کی فضائی حدود سے گزر گیا، ان کے خفیہ مراسم ہیں، ان کے خفیہ روابط ہیں، یہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں۔ لیکن اس کے برعکس وہ جناب چھوٹے بھائی یعنی کہ بڑے بھائی کی تو وہ آپ کو پتہ ہے نا، ان کے تو شادی پہ آئے تھے مودی صاحب جو جاتی عمرہ میں، تو اب چھوٹے بھائی ہیں وزیر اعظم، تو چھوٹے بھائی کے ہوتے ہوئے ان کا طیارہ آیا اور آ کے گزر گیا اور کوئی ٹس مس نہیں ہوا، اور کسی قسم کا کوئی میڈیا پہ شور نہیں ہے، جو شور ہوگا نہیں ہے، اور کوئی مودی کے یار کا نعرہ نہیں لگایا جا رہا۔ تو یہ صورتحال اس وقت چل رہی ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ تو بہرحال ان کی اپنی، جبکہ سیکورٹی رسک کون ہے؟ عمران خان یا پھر رؤف حسن صاحب پہ آج کل سارا۔ تو یہ زیادہ ضروری مسائل ہیں یا یہ ضروری مسائل ہیں؟ کچے کے آپریشن جو ہے وہ زیادہ ضروری ہے، نوجوانوں کو بچانا ضروری تھا، یا پھر پولیس کو، ایف آئی اے کو، اینٹی کرپشن کو، تمام انٹیلیجنس اور انویسٹیگیشن ایجنسیز کو عمران خان، پی ٹی آئی اور میڈیا کے پیچھے لگانا زیادہ ضروری تھا؟ تو یہ پریورٹیز ہیں، اسی لیے کہتے ہیں کہ سیاسی انتقام میں اس حد تک آگے نہیں بڑھنا چاہیے کہ جو ہے اصل آپ انصاف سے دور ہوتے جائیں۔ یہ ایک خطرناک رجحان ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اب جناب ایک اور خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اور وہ عمران خان صاحب نے جو ہدایات دی ہیں، ایک تو آئی ایل ایف جو ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کی تنظیم ہے، ان کو ہدایت دی ہے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پہ جو وکلا ہیں انصاف لائز فورم کے مرکزی سیکرٹری جنرل جو ہیں وہ بھی، اور پھر سلمان اکرم راجہ صاحب اور قاضی انور صاحب، سب کے سب ان کو موبلائز کیا گیا ہے کہ، اور لاہور ہائی کورٹ کے سابق صدر جو ہیں ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، ان کو اشتیاق صاحب کو، ان سب کو کہا گیا ہے کہ جناب آپ نکلیں اور نکل کر پاکستان کے وکلا کو تیار کریں، کیونکہ اس بات کا امکان موجود ہے کہ ہمیں ایک بڑا جھٹکا دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہ مانے، ایک تحریک اور ایک بڑا جلسہ اور ایک لانگ مارچ یہ ممکن ہے، اس بات کے ابھی امکانات کو رد نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ گرتی ہوئی دیوار کو وہ کہتے ہیں کہ ایک دھکا اور دینا چاہیے، اور اس دھکے کے لیے ذرا تھوڑی سی محنت زیادہ کرنی پڑتی ہے۔ دوسری جانب وکلا نے بھی کر دیا ہے، اور پھر اسٹوڈنٹس وہ بھی متحرک ہو چکے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور لاہور میں انہوں نے باقاعدہ طور پہ ریلیاں بھی نکالی ہیں، اور پولیس کے ساتھ بھی آمنا سامنا ہوا ہے، لیکن طلبہ جو ہیں وہ متحرک ہو چکے ہیں پنجاب یونیورسٹی میں، تمام تعلیمی اداروں میں، اور خاص طور پہ پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں تو متحرک ہیں ہی ہیں، جس کی وجہ سے یہ لوگ ڈر رہے ہیں۔ اور قاضی صاحب کو جو ایکسٹینشن دینا چاہتے ہیں، یا قاضی صاحب جو ایکسٹینشن لینا چاہتے ہیں، اور جو اس وقت سازشی بیانیوں کی تیاری میں مصروف ہیں تمام کے تمام وہ عناصر، تو ان کو صرف ایک میں بتاؤں گا
کہ پاکستان میں ابھی تک بنگلہ دیش والا ماحول جو ہے اور بنگلہ دیش کی لہر کا خطرہ ٹلا نہیں ہے، وہ اس پہ وہ جاری ہے اور وہ لہر اندر ہی اندر جو ہے وہ کام کر رہی ہے، طلبہ متحرک ہو چکے ہیں۔ اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ بنگلہ دیش میں سپریم کورٹ کے اس جج کو باقاعدہ طور پہ جوتے پڑ چکے ہیں اور باقاعدہ طور پہ ان کی پٹائی ہو چکی ہے، جو کہ حسینہ واجد صاحبہ کے لیے کام کرتے تھے، اور ان کے بجائے اس کے کہ وہ بنگلہ دیش کے آئین اور قانون کے طرفدار ہوتے، وہ حسینہ واجد صاحب کے اپوائنٹ کردہ تھے، اپوائنٹمنٹ انہوں نے کی تھی اور انہی کے ہی وہ طرفدار تھے، انہی کے ساتھ ان کی لائلٹی تھی۔ چیف جسٹس بنگلہ دیش ان کو بھی ہٹا دیا گیا، 5-6 ججز اور تھے، انہوں نے بھی استعفیٰ دیا، ان کو پیش کیا گیا عدالت میں، جج کو، سپریم کورٹ کے جج صاحب کو عدالت میں پیش کیا گیا اور وہاں پہ بنگلہ دیش کے عوام نے ان کی بھی دھلائی کر دی ہے۔ تو اس لیے میں صرف یہ کہوں گا کہ پاکستان کے عوام میں اس سے کہیں زیادہ غم و غصہ ہے، اس سے کہیں زیادہ نفرت پائی جاتی ہے، اور اس ساری صورتحال سے بچیے، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ خدا نہ خواستہ ایسے ناخوشگوار واقعات، اگر جس دن پاکستان میں پہلا ناخوشگوار واقعہ ہو گیا تو اس کے بعد اس کو روکا نہیں جا سکے گا۔ لہٰذا میں یہ کہوں گا کہ قاضی صاحب کو تو بہتر ہے کہ 60-62 دن پڑے ہیں، ان کو پہلے ہی چلے جانا چاہیے اور ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے، اور بہتر یہی ہے کیونکہ وہ بہت ہی متنازع ترین جو ہے وہ چیف جسٹس بن چکے ہیں، اور چونکہ ان کو رکھنے کے لیے، ان کو برقرار رکھنے کے لیے بہت کچھ ہو رہا ہے اور ہر طرح کا حربہ استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جو کہ نقصان دہ ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔